أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں آج بات کریں گے جمعرات کے بہت ہی پاورفل وظیفہ کے متعلق ایک ایسا وظیفہ جو ہر قسم کی حاجت کے لیے کیا جا سکتا ہے اگر کسی انسان نے جان بوجھ کر آپ کا دل دکھایا ہے آپ کی انسلٹ کی ہے یا آپ کا دل توڑا ہے آپ سے بریک اپ کیا ہے ان تمام مسائل کے لیے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں جمعرات کے دن سے لے کر جمعہ کی صبح تک آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں جو لوگ چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں تو چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں اللہ رب العالمین ان تمام لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے جو لوگ چینل کے ویورز ہیں چینل کے سبسکرائبرز ہیں ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں شیئر کرتے ہیں آج کے دن ان کے لیے خاص دعا ہے کہ اللہ پاک تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے تمام حاجات پوری فرمائے تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرمائے آپ نے کرنا کیا ہے 11 بار درود پاک پڑھ لیں باوضو ہو کر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یہ وظیفہ شروع کریں اول میں 11 بار درود پاک پڑھنے کے بعد 111 بار یا مہیمنو کا ورد کریں اس کے بعد 111 بار یا عزیزو کا ورد کریں اس کے بعد 41 بار 41 ٹائم یا عظیمو کا ورد کریں آخر میں 11 بار درود پاک پڑھ لیں جس مقصد کے لیے جس حاجت کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے اس کے لیے دعا کریں اگر انسان نے آپ کا دل دکھایا ہے اللہ پاک سے یہ دعا کریں کہ اللہ پاک فلاں انسان جس نے میرا دل جان بوجھ کر دکھایا ہے مجھے اذیت دی ہے وہ فوری طور پر مجھ سے معافی طلب کرے ہر قسم کی حاجت کے لیے یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے اللہ پاک تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے آمین یا رب العالمین